बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 मार्च 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हफ्ता 29 रमज़ान को ईद उल फितर का चाँद नज़र आना मुमकिन नहीं। बैनुल अक़वामी फ़ल्कियाती मरकज़ यूएई में वाक़ बैनुल अक़वामी फ़ल्कियाती मरकज़ की जानिब से जारी एक बयान में फ़ल्कियाती अदाद-ओ-शुमार की बुनियाद पर इस साल यकम ईद उल फितर का दिन मुतय्यन किया गया है। मरकज़ के मुताबिक ज़्यादातर मुल्कों में शवाल का चाँद हफ्ता 29 मार्च 2025 को देखा जाएगा। बयान में कहा गया है कि उस दिन दुनिया की मशरक़ी सिमत से चाँद देखना मुमकिन नहीं होगा और यह अरब और इस्लामी दुनिया के बाकी इलाकों से भी तमाम वसाइल के इस्तेमाल के बावजूद नहीं देखा जा सकेगा। मरकज़ ने मज़ीद बताया है कि महज टेलीस्कोप के इस्तेमाल की सूरत में चाँद की रोयत बर-ए-आज़म अमरीका के वस्ती और शुमाली हिस्से में देखा जाना मुमकिन है। इस बर-ए-आज़म के मशरक़ की सिमत से टेलीस्कोप के साथ भी चाँद का देखा जाना बहुत मुश्किल होगा। इंसानी आँख से चाँद का देखा जाना सिर्फ अमरीका के मगरिब में बहरुल काहिल के इलाकों से मुमकिन होगा। बैनुल अक़वामी फ़ल्कियाती मरकज़ के अलावा तमाम आलमी मेयारात के मुताबिक 29 मार्च रोज़ हफ्ता चाँद नज़र आना मुमकिन नहीं है। बैनुल अक़वामी फ़ल्कियाती मरकज़ के बयान के मुताबिक चाँद की दुरुस्त रोयत की शर्त के कायल ममालिक में तवक्को है कि रमज़ान के 30 रोज़े पूरे होंगे और ईद उल फितर 31 मार्च बरोज़ पीर होगी। अलबत्ता बाद ममालिक की जानिब से 30 मार्च बरोज़ इतवार ईद उल फितर का ऐलान खारिज इम्कान नहीं है। फ़ल्कियाती मरकज़ के मुताबिक हफ्ता 29 मार्च को जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके भी चाँद नज़र आना मुमकिन नहीं है। ये जदीद तरीन टेक्नोलॉजी CCD कैमरे का इस्तेमाल करते हुए फ़ल्कियाती तस्वीर लेते हैं। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से गवर्नरों की मुलाकात। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ से मुल्क के तमाम रीजन्स के गवर्नरों ने मुलाकात की है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने जद्दा के कसरुस्सलाम में गवर्नरों का इस्तकबाल किया है। ये मुलाकात गवर्नरों के सालाना 32वें इजलास के मौके पर हुई है। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने गवर्नरों के सालाना इजलास में ज़ेर बहस आने वाले अहम मौज़ूआत का जायज़ा लिया। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने गवर्नरों की कारकर्दगी की तारीफ़ की और शहरियों की खिदमत में की जाने वाली कोशिशों को सराहा। सऊदी अरब में ईद उल फितर की शानदार तकरीबात की तैयारियाँ। सऊदी अरब की जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी ने ईद उल फितर की खुशी के मौके को यादगार बनाने के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियों के साथ मुनक्कद की जाने वाली तकरीबात की तफसीलात जारी कर दी हैं। सऊदी न्यूज़ एजेंसी वास के मुताबिक जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी ने मुल्क भर में वसी जश्न का ऐलान किया, जिसमें म्यूज़िकल कॉन्सर्ट, थिएटर परफॉर्मेंस, आतिशबाजी और तफरीही सरगर्मियाँ शामिल होंगी। ईद उल फितर की तकरीबात मुकामी शहरियों, मुकीमीन और टूरिस्ट के लिए नाकाबिल फरामोश तजर्बात फराहम करेगी। रियाद, शुक्रा, अबहा, कसीम, जद्दा और मशरक़ी रीजन के मुख्तलिफ शहरों में म्यूज़िकल कॉन्सर्ट्स का अहतमाम किया जा रहा है। इसके अलावा रियाद में 1 से 19 अप्रैल, जद्दा में 1 से 6 अप्रैल और दमाम में 1 से 3 अप्रैल तक थिएटर की प्रोडक्शंस पेश की जाएंगी। रियाद के बॉलीवुड वर्ल्ड, जद्दा कॉर्निश पर आर्ट प्रोमिनेंट, अलखबर कॉर्निश और ताइफ के अलरदफ पार्क में रात 9 बजे आतिशबाजी के शानदार मुजाहिरों से आसमान को रोशन किया जाएगा। ईद उल फितर के पहले दिन रियाद के बॉलीवुड सिटी, बॉलीवुड वर्ल्ड, फिया रियाद और जद्दा आर्ट प्रोमिनेंट में खुसूसी तकरीबात शुरू होंगी। अलखबर के सिटी हब में ईद के दूसरे दिन मुतअद्दिद त्योहारों का अहतमाम किया जाएगा, जिसमें ख़ानदान भर के लिए दिलचस्प तफरीही मौक़े फराहम करेंगे। ये तकरीबात जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की ईद के जश्न को मज़ीद शानदार बनाने और सऊदी अरब के तफरीही शोबे को फ़रोग़ देने के अज़म की अक्कासी करती है। मक्का मुकर्रमा और जद्दा में बारिश, रेड अलर्ट जारी किया गया। मक्का मुकर्रमा में जद्दा के जनूबी और मशरक़ी मोहल्लों में मूसलाधार बारिश हुई जुमेरात को, जबकि मतला जो है वो सुबह से अबर आलूद रहा था। सुबह की वेबसाइट के मुताबिक महकमा मौसमियात ने दोनों शहरों के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया। महकमा जो म्यूनसिपलिटी, हलाल अहमर, महकमा ट्रैफिक और दीगर इमदादी इदारों ने हंगामी हालत का नफाज किया था। मक्का मुकर्रमा के बेशतर मोहल्लों के अलावा मस्जिदुल हरम में भी ज़ोर की बारिश हुई, जबकि महकमा मौसमियात जो है उसकी पेशगोई के मुताबिक मज़ीद बारिश की भी तवक्को है। उधर जद्दा में अज़ीज़िया, मुशरफा, बनी मालिक और शहर के जनूबी और मशरक़ी मोहल्लों में भी सुबह से शाम तक वक्फे से बारिश होती रही, जबकि शुमाली और वस्ती मोहल्लों में कहीं कहीं हल्की बारिश हुई। ताहम मतला सुबह से ही अबर आलूद रहा। जद्दा म्यूनसिपलिटी ने कहा किसी भी हंगामी हालत से निपटने के लिए तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हैं, जबकि पानी साफ़ करने वाली गाड़ियों के अलावा इजाफी नफरी भी तैनात की गई। मदीना मुनव्वरा में स्काउट्स ज़ायरीन की खिदमत में पेश
مدینہ منورہ جو ہیں اس میں ادارہ تعلیم کے اسکاؤٹس جو ہیں وہ مسجد نبوی شریف میں زائرین کی رہنمائی اور خدمات میں پیش ہیں۔ رمضان المبارک کے آغاز سے دوسرے عشرے کے اختتام تک اسکاؤٹس نے 90 گھنٹے رضاکارانہ خدمات انجام دی ہیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ادارہ تعلیم سے تعلق رکھنے والے 2652 اسکاؤٹس جن میں لڑکیاں بھی شامل ہیں سیکیورٹی اہلکاروں کے تعاون سے مسجد نبوی میں زائرین کی رہنمائی اور مدد میں مصروف ہیں۔ اسکاؤٹس کے مختلف یونٹ زائرین کو مختلف نوعیت کی خدمات پیش کر رہے ہیں، جن میں راستے کی نشاندہی کرنا، گمشدہ بچوں کی تلاش، افطاری کی تقسیم، معمر زائرین کو ویل چیئر پر ان کے مطلوبہ مقام تک لے جانے کے علاوہ رش کے اوقات میں زائرین کو منظم کرنے میں متعلقہ اداروں کے ساتھ معاونت بھی کرتے ہیں۔ گرل اسکاؤٹس کی بڑی تعداد زائر خواتین کے لیے مخصوص مقامات پر متعین ہے جو ان کی رہنمائی میں مصروف ہیں۔ اسکاؤٹس گروپ مسجد نبوی شریف اور مسجد قباء کے علاوہ مسجد قبلتین میں بھی رضاکارانہ خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اسکاؤٹس کی خدمات پر زائرین کا کہنا تھا کہ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی تمام جائز مرادوں کو پورا کرے۔ ماہ رمضان کے 18 دنوں میں 34 لاکھ معتمرین اور دیگر کی 4 سعودی ایئرپورٹ سے آمد و رفت۔ ایئرپورٹس ہولڈنگ کمپنی نے اعلان کیا ہے کہ یکم رمضان سے 18 رمضان تک 34 لاکھ سے زائد عمرہ زائرین اور مسافر 4 سعودی ایئرپورٹ سے گزرے ہیں۔ ان مسافروں کی آمد و رفت جدہ میں کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ، مدینہ میں پرنس محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ، یمبو میں پرنس عبد المحسن بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور طائف انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ہوئی ہے۔ بین الاقوامی پروازوں پر آمد و رفت کرنے والے مسافروں کی تعداد 24,03,146 رہی۔ اندرون ملک پروازوں پر مسافروں کی تعداد 10,82,705 ریکارڈ کی گئی۔ اسی عرصے کے دوران پروازوں کی کل تعداد 20,038 تک پہنچ گئی، جن میں 12,699 انٹرنیشنل فلائٹس اور 793 ڈومیسٹک فلائٹس تھیں۔ سعودی ارامکو نے ہوا سے کاربن ڈائی آکسائیڈ حاصل کرنے کے لیے سعودی عرب کا پہلا پائلٹ یونٹ شروع کر دیا۔ سعودی ارامکو جو کہ توانائی اور کیمیکل کی دنیا کی معروف کمپنی ہے، اس نے سعودی عرب کا پہلا براہ راست ایئر کیپچر اور کاربن کیپچر پائلٹ پلانٹ شروع کیا ہے جو فضا سے سالانہ 12 ٹن کاربن ڈائی آکسائیڈ کو ہٹانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ پلانٹ جو سیمنز انرجی کے تعاون سے تیار کیا گیا ہے، ڈائریکٹ ہوا نکالنے کی ٹیکنالوجی کے لیے اپنی جانچ کی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے ارامکو کی کوششوں میں ایک اہم قدم کی نمائندگی کرتا ہے۔ کمپنی اس سہولت کو نیکسٹ جنریشن کے کاربن کیپچر مواد کے ٹیسٹنگ گراؤنڈ کے طور پر استعمال کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، جس کا مقصد قیمت میں کمی کرنا ہے، جس سے خطے میں اس ٹیکنالوجی کے استعمال کو تیز کرنے میں مدد ملے گی۔ سعودی ارامکو اور سیمنز انرجی بھی اس ٹیکنالوجی کو بڑھانے پر کام جاری رکھیں گے، جو مستقبل میں بڑے پیمانے پر کاربن جو ہیں اس کو پکڑنے کی جو سہولیات ہیں اس کی راہ ہموار کر سکتی ہیں۔ مدینہ منورہ آخری عشرے میں شٹل بس سروس کے اوقات میں اضافہ کر دیا گیا۔ مدینہ منورہ ترقیاتی اتھارٹی نے رمضان المبارک کے آخری عشرے کے لیے شہر کے مختلف اوقات میں مختلف علاقوں سے مسجد نبوی اور مسجد قباء کے لیے شٹل بس سروس کے اوقات میں اضافہ کر دیا ہے۔ ایس پی اے کے مطابق مدینہ بس منصوبے کے تحت شہر کے مختلف علاقوں سے لوگوں کو مسجد نبوی اور مسجد قباء آمد و رفت کی سہولت فراہم کی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ شہری انتظامیہ نے رمضان المبارک کے آخری عشرے کے دوران لوگوں کو زیادہ سے زیادہ سہولت فراہم کرنے کے لیے شٹل سروس کے اوقات میں تبدیلی کی ہے، جس کے تحت بس سروس کا آغاز دوپہر 3 بجے ہوگا جو صلاۃ القیام نماز شبینہ کے ختم ہونے کے آدھے گھنٹے تک جاری رہے گی۔ بس سروس کے لیے 7 پوائنٹس مقرر کیے گئے ہیں، جن میں سید الشہداء، الخالدیہ محلہ شزاح، شاہ فہد محلہ اسٹیڈیم، السلام کالج پارکنگ اور الاولیاء مال شامل ہیں، جہاں سے زائرین کو مسجد نبوی اور مسجد قباء آمد و رفت کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ شٹل بس سروس سے ماہ رمضان المبارک اور حج سیزن میں اہل مدینہ کو کافی سہولت ہو جاتی ہے اور وہ ٹریفک رش سے بچ جاتے ہیں۔ مختلف علاقوں میں مقیم شہری اور غیر ملکی اپنی گاڑیوں میں مسجد نبوی آنے کی بجائے شٹل بس سروس میں سفر کرنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ جدہ سے لاہور آنے والی پی آئی اے کی فلائٹ سے پرندہ ٹکرا گیا، طیارہ مرمت کے بعد روانہ۔ جدہ سے لاہور آنے والی قومی ایئر لائن پی آئی اے کی پرواز PK-860 لینڈنگ کے دوران پرندہ ٹکرانے سے حادثے کا شکار ہو گئی۔ پرندہ طیارے کے انجن نمبر 2 سے ٹکرایا، جس کے نتیجے میں انجن کے جو بلیڈز ہیں متاثر ہوئے اور جہاز کو فوری طور پر گراؤنڈ کر دیا گیا۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق کراچی سے ضروری پرزے متبادل ایئر لائن کے ذریعے لاہور پہنچائے جا رہے ہیں تاکہ انجن کی مرمت کا کام جلد مکمل کیا جا سکے۔ حکام کا کہنا ہے کہ بلیڈز کی تبدیلی کے بعد طیارے کو تقریباً 3 گھنٹے کی تاخیر سے جدہ روانہ کر دیا گیا۔ مسافروں کو
ہونے والی پریشانی PIA کی معذرت طیارہ متاثر ہونے کے باعث مسافروں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ ایئر لائن کے ترجمان کے مطابق مسافروں کی مسلسل دیکھ بھال کی گئی اور انہیں ہر طرح کی سہولت فراہم کی گئی۔ ترجمان نے مزید کہا کہ ایئر لائن مسافروں سے معذرت خواہ ہے اور اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ طیارے کی مرمت جلد سے جلد مکمل کر کے پرواز کو روانہ کیا۔ لاہور ایئرپورٹ پر پرندہ ٹکرانے کے واقعات میں اضافہ۔ ہوا بازی کے ماہرین کے مطابق لاہور ایئرپورٹ کے اطراف میں بے ہنگم آبادی، شادی ہالز اور کھانے پینے کے مراکز کی وجہ سے پرندوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے جو طیاروں کے لیے خطرے کا باعث بنتے ہیں۔ حالیہ سالوں میں ایسے واقعات میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔